अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक। आज सुबह की पहली मुलाकात हो रही है। अभी अभी ऑफिस से आया हूँ, तो ऑफिस में कोई मसरूफियत थी जिसकी वजह से वीडियो नहीं बनाई। मुझे काफ़ी दोस्त टेलीफोन भी कर रहे थे कि वकील साहब थोड़ी वीडियो नहीं आई, अल्लाह खैर करे, तानू कोई पुलिस वाले ने गिरफ्तार तो नहीं कर लिया। इमरान दी रोज़ मंजी ठोक दे, कोई इमरान ने थोड़े ते बंदे तो नहीं छाड़ देते। अल्लाह रहम करे। ठीक है जी। बात तो सच है, मगर बात है हरजाई की। बातें तो वैसी वो कर रहे होते हैं। और अब जो बात मैं करने लगा हूँ ना दोस्तों, आपको, हाँ, पहले तो चैनल सब्सक्राइब करें जिन्होंने अभी नहीं किया। फिर उनके फ़ोन आ रहे होते, सर जी ਤੁਹਾਡੀ ਵੀਡੀਓ नहीं आ रही, ਅਸੀਂ बड़े शौक ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਵੀਡੀਓ देखने ਆ, ਤੁਸੀਂ ਚਾਹ ਪੀਂਦੇ ਹੋ, ਲਤੀਫੇ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਸਿਆਸਤ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਕਾਨੂੰਨ ਦੱਸਦੇ ਹੋ, ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੱਸਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਚੈਨਲ बहुत पसंद है। तो वो कह रहे होते हैं, तो भाई जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, फिर आप तक जो है ना वीडियो पहुंचेंगी। कई दफ़ा मुझे वो आर कहते जी 3 दिन तो थोड़ी वीडियो नहीं। मैंने कहा मैंने जब से ये चैनल बनाया है एक दिन का भी नागा नहीं हुआ मेरा। तो उसका ये होता यही है कि उनके पास उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया होता। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया है ना, वो इसको जो है शेयर किया करें। इंशाल्लाह मीठी मीठी अच्छी अच्छी सियासी, मजहबी, कानूनी, ये सारी बातें आपके साथ शेयर करेंगे। तो अभी जो है ना वो पीडीएम का जलसा जारी है, और इस वक्त जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बड़ा खिताब कर रहे हैं, और जो फुटेज और हर चीज़ सामने आ रही है ना, बहुत बड़ा जलसा हो रहा है, बहुत बड़ा जलसा। ठीक है। इसके बाद मौलाना फजल रहमान साहब की तकरीर है। मैं कोशिश करूंगा कि आपको थोड़ी सी वो लाइव तकरीर भी दिखाऊं। तो ये तो है सारा दिन का। उससे पहले एक मैंने आपके सामने, हमारे एक बुज़ुर्ग हैं एहसान वाई साहब, सीनियर एडवोकेट हैं, उनकी वीडियो शेयर की है। तो उम्मीद है आपको वो पसंद आई होगी। उन्होंने बताया है कि जनाब किस तरह ये पाक फ़ौज हमारे मार्शल लॉ लगते रहें, और फिर जो कल DGI SPR ने बात की है कि जनाब हम सियासत में हिस्सा नहीं लेना चाहते, हमें सियासत में ना घसीटा जाए। बख्शो भी बिल्ली, चूहा लंडोरा ही भला। समझ लो, हमें सियासत में आप ना घसीटो। ये पाक फौज ने कहा कि हमें सियासत में आप ना घसीटो, आप। बख्शो भी बिल्ली, चूहा लंडोरा ही भला। अच्छा जी, ये इसके ऊपर बाद में बात करेंगे। अब जो इस वक्त आपके सामने मैं वीडियो शेयर करने वाला हूँ ना, वो इंतहाई शर्मिंदगी वाली है। ज़िंदगी, बेबंदगी, शर्मिंदगी। और शर्मिंदगी हम सब के लिए भी है। और PTI का तो बल्ले बल्ले क्या बात है जनाब। करप्शन को मिटाने निकाले थे। इतनी बड़ी वीडियो सामने आई है जिसमें एक MPA ने 5-5 करोड़ रुपए लिया है। जो सेनेट के पिछले इलेक्शन हुए थे, और उसमें PTI के 20 अरकान ने पूरी मंडी थोक के हिसाब से, इधर तो नून लीग का या पीपल्स पार्टी का तो कोई कदजी करप्शन आती है तो इमरान खान रोला पाता है ना, रोला डालता है कि जनाब देखो करप्शन हो गई। ये थोक के हिसाब से 20 MPA पकड़े गए जिन्होंने 5-5, 4-4 करोड़ रुपया लेके सेनेट का जो टिकट है उसको जितवाया है। अब वो बंदे तो पकड़े गए, तब इमरान खान ने उनमें से कुछ निकाले भी थे, उनको फिर दोबारा रख लिया था। ठीक है। अभी भी उनमें वजीर हैं माशाल्लाह। वीडियो लीक हुई है तो अब एक्शन होगा इमरान खान का। अब एक्शन होगा वीडियो लीक होने के बाद 2.5 साल के बाद। यार ये करप्शन खत्म करने के लिए नहीं आया था इमरान, इसने तो पूरी असेंबली करप्ट कर दी है, पूरी असेंबली। और वो भी इमरान खान के वो MPA जो पिछले 5 साल से हुकूमत में थे, पिछले 5 साल से हुकूमत में थे। करप्ट दर करप्ट, ये नए बंदे नहीं थे उसके। इतना बड़ा घपला है। और वीडियो आज वो सामने आ गई है जिसमें वो बता रहे हैं, पैसे लेते हुए, नकद पैसे लेते हुए वीडियो दिखा रहे हैं।
اور اب عمران خان کا اخلاقی جواز ہے حکومت میں رہنے کا؟ تو ایک ایم پی اے نہیں، 2 نہیں، 20 کٹھے. بہت شرم والی بات ہے دوستو. یہ صرف زبانی کلامی باتیں ہوتی ہیں کہ جناب میں این آر او نہیں دوں گا، میں کرپشن ختم کرنے آیا ہوں، میں یہ ہوں وہ ہوں. جو چیز وہ کہہ رہے ہیں نا اس کے الٹ ہی ہو رہی ہے، بالکل الٹ ہو رہی ہے. اور مجھے بڑا دکھ ہو رہا ہے. دیکھیں وہ ویڈیو وائرل ہو گئی ہے، جس نے بھی سنبھال کے رکھی ہوئی تھی. اب اس ویڈیو کے اور کئی مقاصد بھی ہو سکتے ہیں. جو عمران خان بل پاس کروانا چاہتا ہے اپنی یہ بدنامی کر کے کہ جناب یہ بل پاس بھی کروانا چاہتا ہے، یا اس کی اوریجنل ویڈیو اب لیک ہوئی ہے، کسی نے لیک کی ہے. ٹھیک ہے، یہ تو ہو گئی بات ویڈیو لیک کرنے کی اور پیسے لینے کی. اب اصل بات کیا ہے؟ اصل بات اس میں آپ کو پتہ ہے کہ تحریک انصاف کے اکثریت سینیٹر کے پی کے سے جیت گئے تھے، جنہوں نے یہ روپڑا لگایا تھا. روپڑا. اب کیا بات کروں سر آپ کو. وہ سینیٹر ہو سکتا ہے شبلی فراز ہو، وہ سینیٹر پیسے والے آئے تھے، بہت زیادہ پیسے والے سینیٹر آئے تھے کے پی کے سے، اجنبی سمگلنگ والی پیسے لگائے ہیں انہوں نے. اور وہ اس کی تحقیق ہونا ضروری ہے. اصل بات یہ ہے، اصل بات یہ ہے، یہ سارا کے پی کے کا معاملہ ہے. اور کے پی کے میں پچھلے 5 سال بھی حکومت ان کی رہی ہے، اب 2.5 سال سے ان کی ہے. ٹوٹلی ذمہ داری عمران خان کے اور تحریک انصاف کے اوپر بنتی ہے، ٹوٹلی. تو اب عمران خان ایک کمیشن بنائے جس میں عظمت سعید جیسا کوئی جسٹس بنائے، نام کے لیے ہی بنا دے، بنانی تو اس نے نام کے لیے. جو عمران خان بنائے گا تو عظمت سعید بنائے گا یا جسٹس ثاقب نثار کو بنائے گا، اور تو وہ پرتے اس کے اور تو وہ کہیں کر نہیں سکتا. ٹھیک ہے، اور کو اس نے جسٹس شوکت عزیز صدیقی کو بنانا ہے. اوہ مائی گاڈ، کرتا ہوں بات. اچھا جی، اب جو ایم پی اے بنے، جو سینیٹر بنے تھے نا، ان کی تحقیق ہونی چاہیے اور ان کو ڈی سیٹ کیا جائے، ان کو نکالا جائے. یہ بات اہم نہیں ہے کہ ویڈیو لیک ہو گئی ہے، یہ بات اہم نہیں ہے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے عمران خان کے آپ یقین کریں، یہ میں نہیں کہتا، اکثریت منسٹر اور اکثریت ایم این اے اور اکثریت ایم پی اے یہ پیسہ کما رہے ہیں دونوں ہاتھوں سے. یہ ایسے دونوں ہاتھوں سے پیسہ کما رہے ہیں اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اور اس وقت عمران خان ان قومی اسمبلی کے ممبروں کو تو پوچھ ہی نہیں سکتا کیونکہ 4 ووٹوں سے جیتا ہوا ہے. اور پنجاب میں سارے ایم پی ہیں، ان کو نہیں پوچھ سکتا کیونکہ یہاں بھی 4 ووٹوں سے جیتا ہوا ہے. اپنے اقتدار کی خاطر تو جناب اتنے بڑے دھاندلے ہو رہے ہیں. دھاندلی تو چھوٹی لفظ ہے، دھاندلے ہو رہے ہیں، دھاندلے. کروڑوں روپے کی ویڈیو سامنے آ گئی ہے اور عمران خان اس کے اوپر کیا ایکشن لے گا بتائیں. میں نے پہلے ادھر بتایا ہے، فیصل واڈا کی نقلی ڈگری ہے، اس کو عمران خان فارغ نہیں کروانا چاہتا کیونکہ اس سے پتہ ہے میں 4 ووٹوں سے وہ ایم این اے کا رسک نہیں لے رہا. ایم کیو ایم والے آنکھیں اس کو دکھاتے ہیں، اس کو وہ رسک نہیں لے گا. کاف لیگ والے آنکھیں دکھاتے ہیں، گلے شکوے کرتے ہیں اور الٹی سیدھی باتیں کرتے ہیں، بزدار کے خلاف بھی باتیں کرتے ہیں. وہ ادھر بھی آنکھیں نہیں نکالے گا. ٹھیک ہے، کیونکہ ادھر اگر وہ کچھ ایکشن لیتا ہے نا تو پھر اس کی حکومت خلاص ہوتی ہے، خلاص، فارغ. وہ وہاں پہ ہوگا جہاں 100 ایم پی ہیں، اس کو 50 چاہیے، 100 باقی 50 کے خلاف وہ لے لے گا ایکشن، کیونکہ لوگوں کو دکھانا بھی تو ہے نا اس نے. بہرحال یہ جو ایک شرمندگی والی ویڈیو آئی ہے نا، یہ پوری پی ٹی آئی کے لیے شرمندگی ہے. صوبائی حکومت بھی استعفیٰ دے، عمران خان بھی استعفیٰ دے. جو نعرہ یہ لے کے آئے تھے کہ میں نے کرپشن ختم کرنی ہے،
کرپشن کو بھی اس نے اتنا رواج دیا کہ جو پہلے جس کا کروڑ روپے کا ریٹ تھا نا، اب اس کا 5 کروڑ روپے کا ہو گیا. اس نے آگے ریٹ بڑھایا ہے ماشاءاللہ، اس میں ترقی کی ہے اس نے. آپ کہتے ہیں نا کسی چیز میں ترقی عمران نے نہیں کی، 1 کروڑ سے 5 کروڑ تک تو لے گیا. اور اب پھر خرید و فروخت جاری ہے. اب پھر خرید و فروخت پی ٹی آئی کی طرف سے، عمران خان کی طرف سے، حکومت کی طرف سے جاری ہے، جاری ہے، جاری ہے. یہ میں آپ کو بتا دوں. اگلی ویڈیو میں آپ سے بات کرتا ہوں ذرا.